YouTube and Islamic channel. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله آج کے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور ہم تمام کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی خدمت نصیب فرمائے. مولانا طاہر جمیل صاحب، قاری زہر اقبال صاحب اور ان کے جتنے بھی رفقا ہیں ہمارے رب العالمین سب کی نیکیات محبتیں قبول فرمائے، اس ادارے کو اور دنیا راجوں میں ترقی نصیب فرمائے. سب سے پہلے مل کر اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کریں گے اور فرماند رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنائیں گے. محبت کے ساتھ ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیجیے، کوئی زبان خاموش نہ ہو. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. محمد کے ساتھ کہیے کہ سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رب العالمین سے مانتے ہیں. میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے، خدا کا نام کافی ہے. واپس سے آپ نے کہا میری قسمت جگانے کو خدا کا الرحيم
ہمارے گھر صاحب نے پنجابی کلام کا کچھ حکم کیا ہے کہ چل چلیے مدینے اللہ سارے چل چلیے مدینے Thank you.
دونوں ہاتھ اٹھا کے بتانا ہے ہم سب کے نبوت کے دیوانے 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 تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار اپنا
ترجمة
کوئی زمان خموش نہ ہو محبت کے ساتھ زندہ باد کا نعرہ لگانا ہے اس کو کم کر دیا کہ سنیا ہر جانوں زندہ باد شان صحابہ زندہ باد شان صحابہ زندہ باد وہ ہاتھ اٹھا کے سنیا ہر جانوں زندہ باد شان صحابہ زندہ باد سنیا ہر جانوں زندہ باد صحابہ زندہ باد
Thank you.